بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب کائنات کا بے شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس بات کی توفیق دی کہ ہم نے اپنے ڈیرے پر نرسری لگائی، درختی پودے لگانے کے لیے بیج لگائے، جو ہم نے پچھلے سال جولائی اگست میں لگائے تھے۔ اب تک ہم الحمدللہ 27,000 درختی پودا جو ہے وہ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے سپورٹ کر چکے ہیں، اور انشاءاللہ اسی ماہ اگلے 4-5 ہفتوں میں ہم کو 30 سے 40,000 پودے مزید ان کو دیں گے۔ تو اس طرح سے اس سال ہم 70,000 کے قریب پودے تیار کر پائیں گے، اور اگلے سیزن میں جو جولائی اگست کے بعد شروع ہوگا، ہم وہ ایک محتاط اندازے کے مطابق ہم کو 3 لاکھ سے زائد پودے جو ہیں وہ یہاں سے تیار کر پائیں گے۔ یہ تمام درختی پودے ہیں۔ تو اس طریقے سے ہم نے الحمدللہ کھیتی باڑی تو سبھی لوگ کرتے ہیں، ہم نے بھی کی ہے، لیکن ہم کم از کم اس میں یہ ایک ہے کہ ہم سرسبز پاکستان بنانے کی مہم میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ تو یہ درختی پودے وہی ہیں جو ہمارے اپنے ماحول کے مطابق ہیں، جس میں ارجن ہے، پلکن ہے، جس کے اندر جامن ہے، توت ہے، شتوت ہے، شریں ہے، نیم ہے، ندریک ہے، اس طرح کے جتنے بھی پودے ہیں وہ ہم الحمدللہ لگا رہے ہیں۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ جب بھی آپ کو موقع ملے، جہاں بھی موقع ملے، گھر میں موقع ملے، تو درخت لگائیں، یہ آپ کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کیٹل فارمنگ بھی شروع کی ہے، اور عید کے لیے ہم جانور بھی پال رہے ہیں۔ انشاءاللہ عید کے قریب جا کر ہم اس کی فروخت بھی شروع کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہمارے اس کاروبار میں برکت ڈالے، اور یہ سب کچھ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ سب اللہ رب العزت کے لیے ہے، اس میں ہمارا ذاتی کسی طرح کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ اور یہ سارا کام میں نے یہ اپنے رب سے وعدہ کیا ہے کہ ہم اسے انشاءاللہ فی سبیل اللہ کریں گے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کاوش کو قبول بھی فرمائے گا، اور ہمیں اس کا بہترین اجر دنیا میں بھی دے گا، آخرت میں بھی دے گا۔ اور ہم اس ویڈیو بنانے والے یہ مسٹر احمد صاحب، ہمارے نواسا صاحب ہیں، دوتا صاحب نواسا صاحب ہیں، تو ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج ہمارے ساری فیملی، میری بیوی، بچے، بیٹی، اس کے بچے، ہم سب یہاں آئے ہوئے ہیں، اور ہم نے اپنے 4 سالہ پوتے بھی آئے یہاں پر 34 سالگرہ بھی منائی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ رب العزت آپ سب کو دین اور دنیا کے تمام طرح بھلائیاں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔